نحمده سبحانه الكريم وآله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يهاں موجود تمام بچے بچیاں میرے بھائی بھائی میرے بڑے ہر مذہب ہر مذہب کے لوگ جو یہاں موجود ہیں سب کو میرا سلام. جیسے جانتے ہیں کہ میری زندگی درگا میں گزری. میں نے اپنی زندگی طالب علموں کو علم سکھانے اس سے کوئی حرض نہیں جو کوئی مضمون ہو. ہر ٹیچر اپنی زندگی بچے کے پیچھے لگا دیتا ہے یہ بتانے کہ کیا صحیح اور کیا غلط ہے. تو میں نے بھی اپنی زندگی انہیں اسلوب پر گزاری اور آپ کی نظر کرتی ہوں یہ ساری کوششوں کو. آج ہماری نہیں ہم کو آپ کی ضرورت ہے, قربا کی ضرورت ہے, یعنی بچوں کی ضرورت ہے. ان کے کاموں کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے ملک کو بچائیں, اپنے ملک کی آزادی کو بچائیں, مسیح کے ملک کو ٹوٹنے پھوٹنے نہ دیں. آپ یہ مت بھولیے, آپ یہ مت سوچیے کہ یہ صرف مسلمانوں کا مسئلہ ہے. مسلمانوں سے اتنا ہی تعلق ہے جتنا کہ ایک غریب بھائی کا, ایک کرسچن کا, ایک جین کا, ایک سکھ بھائی کا تعلق اس انارشی سے ہے جس کو حکومت نے اپنے طاقت کے طور پر نافذ کر دیا. آج ہم سب اس کی مخالفت میں یہاں جمع ہوئے ہیں. ہمیں کسی قسم کی دہشت گردی کی ضرورت نہیں. حکومت ہر قسم کا پروپیگنڈا کر رہی ہے کہ ہم جو ہے وہ حکومت کی نافرمانی کر رہے ہیں یا حکومت کے دشمن ہیں. یہ ان کو بھول جانا چاہیے. یہ وہ قوم ہے, یہ ہندوستان کے وہ آبادی ہے جس نے آزادی کو انگریزوں سے چھین کر لیا. خطرے میں ہیں تو یہ جوان بچے پورے ذمہ دار ہیں کہ چاہے کوئی مذہب نہ ہو, چاہے کوئی ملت کا ہو, ان کی ذمہ داری ہے کہ اس خطرناک قسم کی حکومت کی پالیسی کے خلاف اٹھ کر کھڑے رہیں اور جد و جہد کریں. آپ کے اس مجمع کو دیکھ کر واقعی میں تو بے حد مطمئن ہوں کہ یقینی مقصد میں یعنی آزادی پانے میں کامیاب ہوں گے. کشتوں میں گزر گئی زندگی تمہاری, سات زندگی گزر گئی, کیا ملا سردیاں گزر گئی. وہ سجدوں میں تیرے کیا ملا زندگی گزر گئی, سردیاں گزر گئی. وہ زندگی تلاش کر, وہ سجدہ تلاش کر جو زندگی بدل گئی.